السلام علیکم ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم معلوم کریں گے کہ کس طرح ہم جان سکتے ہیں کہ آپ کا موبائل جو ہے آپ یوز کر رہے ہیں وہ اصلی ہے یا جعلی ہے۔ تصدیق کا طریقہ جاننے سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ موبائل کی تصدیق کرنا لازمی کیوں ہے۔ اگر آپ کی موبائل ڈیوائس جعلی ہے تو پی ٹی اے آپ کی موبائل ڈیوائس کو بلاک کر دے گا۔ اگر آپ نیا یا پرانا موبائل خریدنے لگے ہیں تو ضروری ہے کہ اس موبائل کو پی ٹی اے سے تصدیق کر لیا جائے، آیا کہ یہ موبائل اصلی ہے اور قانونی طریقے سے آپ تک پہنچا ہے، یا چوری اور سمگلنگ کے راستے سے آپ کے ملکی خزانے کو نقصان پہنچا کر لایا گیا ہے، یا وہ موبائل جو پہلے سے ہی آپ کے زیر استعمال ہے اس کی تصدیق کو لازم بنائیں۔ جی ہاں، بہت ہی آسان طریقہ اپنائیں اور چند سیکنڈز میں اپنے موبائل کی تصدیق یقینی بنائیں۔ اپنی موبائل ڈیوائس کا سٹیٹس معلوم کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنے موبائل سے *#06# ڈائل کر کے 15 ہنسوں والا IMEI نمبر حاصل کریں۔ اس نمبر کو 8484 پر SMS کریں۔ پی ٹی اے سے تصدیق شدہ میسج موصول ہونے کی صورت میں موبائل خریدیں، تاہم پی ٹی اے سے غیر تصدیق شدہ موبائل ڈیوائس کو بلاک کر دیا جائے گا۔ امید ہے کہ یہ قیمتی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اور آپ اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں گے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بلا تاخیر موصول ہوتا رہے۔ اللہ حافظ۔